रोशनी और अंधेरे के संगम पर जन्म लेने वाली एक दुआ की कहानी। जब कोई दिल से कुरान पढ़ता है तो लफ्ज़ों के साथ नूर भी बहता है, और जहाँ नूर बहता है वहाँ अंधेरे थमते नहीं। वो या तो भाग जाते हैं या सजदे में गिर जाते हैं। ये कहानी है एक ऐसी पाकीज़ा दिल की लड़की की जिसकी ज़ुबान से निकले रब के कलाम ने एक भटकी हुई रूह को हिदायत का रास्ता दिखाया। और ये कहानी है एक जिन की जो कभी स्याही का मुसाफिर था, मगर एक मासूम सी तिलावत ने उसे मोहब्बत और बंदगी के सफ़र पर गामज़न कर दिया। ये दास्तान है सख्ते दिल की, एक ऐसी पुकार जो ना सिर्फ ज़मीन पर सुनी गई बल्कि आसमानों तक पहुंचाई गई। जब दिन भर के कामों के बाद हीना तन्हा होती तो उसका दिल रब की तरफ मुड़ जाता। कुरान उसका सहारा था, नमाज उसकी पनाह थी और दुआ उसकी उम्मीद। और शायद उसी उम्मीद ने उसे उस जगह खींच लिया जहाँ कहानी का आगाज़ होना था। महल खामोशा की उजाड़ फिज़ाओं में, जहाँ तिलावत की पहली सदा गूंजने वाली थी और एक भटकी हुई रूह अपनी नई तकदीर लिखने वाली थी। तो आइए कहानी को तफसील से पेश करते हैं। तफसील कुछ इस तरह से है। बस्ती के किनारे वो पुराना महल बरसों से वीरान पड़ा था। टूटे दरो दीवार, खस्ता हाल कमरों की खामोशी में अजीब सा सकूत था, जैसे वक्त वहाँ रुक सा गया हो। लोग कहते थे कि महल में किसी ज़माने में बड़े बुजुर्ग रहा करते थे जो रातों को कुरान की तिलावत किया करते थे, लेकिन जब से वो दुनिया से रुखसत हुए महल भी खामोश हो गया, जैसे रोशनी के जाने के बाद अंधेरों ने बसेरा कर लिया हो। उसी बस्ती में हीना अपने चचा के घर रहती थी। वालिदैन के दुनिया से चले जाने के बाद चचा ने उसे अपने साथ रखा, मगर घर की फ़िज़ा में हमेशा बेगानगी का एहसास होता। चची के ताने, गुर्बत की तंगी और अपनों की बेरुखी ने हीना के दिल में बस एक ही सहारा छोड़ा था, अल्लाह का कलाम। वो अक्सर तन्हाई में अपने रब से बातें करती, कुरान पढ़ती और दिल का सुकून तलाश करती। एक शाम हीना की चची ने उसे झाड़ दिया कि घर में जगह कम है, उसे कहीं और पढ़ाई का इंतज़ाम करना होगा। हीना ने दिल पर पत्थर रखा और पुराने महल का रुख किया, जिसे लोग महल खामोशा कहते थे। वहाँ के खामोश माहौल ने उसे खौफज़दा करने की बजाय अजीब सी तस्कीन दी। एक कमरा जो बाकी कमरों की निस्बत कदरे साफ था, वही हीना ने अपनी जाए नमाज बिछाई, कुरान खोला और तिलावत शुरू कर दी। उसकी आवाज़ धीमी मगर दिलकश थी, जैसे बहती हुई अबशार किसी सूखे सहरा को सैराब कर रही हो। महल की दीवारें जो मुद्दतों से वीरानी की आदी थी, उस दिन पहली बार फिर से रोशनी से जगमगाने लगी। वहाँ छुपा हुआ पुराना जादू जिसे कभी बुजुर्गों की इबादत ने कैद किया था, हीना की तिलावत से जाग उठा। और उसी लम्हे एक भटकी हुई रूह, ज़रियाल जो महल की छतों में भटकता फिरता था, उसकी आवाज़ की कशिश से मजबूर होकर नीचे उतरा। वो सदियों से गुनाहों में डूबा हुआ जिन था, जिसकी दुनिया में सिर्फ अंधेरा था, लेकिन उस दिन पहली बार उसने ऐसी रोशनी देखी जो उसकी आंखों को चकाचौंध कर रही थी। ज़रियाल ने हीना को दूर से देखा, एक नाजुक सी लड़की, आंखें झुकाए दिल से अल्लाह का कलाम पढ़ रही थी। उसकी आवाज़ ज़रियाल के दिल की गहराइयों में उतरती जा रही थी। उस लम्हे ज़रियाल को लगा जैसे सदियों की भटकी हुई रूह को कोई मंजिल मिल गई हो। वो रोज़ उस वक़्त का इंतज़ार करने लगा जब हीना आती, अपनी जाए नमाज बिछाती और कुरान की आयत पढ़ती। ज़रियाल जिन छुप कर बैठता, खामोशी से हर लफ्ज़ अपने दिल में उतारता। उसकी दुनिया बदल रही थी। वो जिन जो कभी रोशनी से डरता था, अब उस रोशनी में जीना चाहता था। वो जिसने कभी किसी इंसान को करीब ना आने दिया, अब एक इंसान की आवाज़ पर दिल हार बैठा था। हिना को कभी एहसास ना हुआ कि कोई उसे देख रहा है, कोई उसकी हर दुआ पर आमीन कह रहा है। लेकिन हालात बदलने लगे। चची का रवैया नरम पड़ने लगा, घर में सुकून आने लगा और वो मसाइल जो हमेशा हिना को सताते थे, एक एक करके दूर होने लगे। हिना इस तब्दीली पर हैरान थी, मगर वो उसे अल्लाह की रहमत समझती रही। वो नहीं जानती थी कि कोई साया उसकी दुआओं की हिफाजत कर रहा था।
وہ سایہ جو خود کو بدلنے لگا تھا اپنے رب کے قریب لانے لگا تھا۔ زریال نے اپنے دل میں ایک عہد کر لیا تھا، اگر وہ روشنی میری دنیا میں آئی ہے تو میں بھی خود کو اس کے قابل بناؤں گا۔ زریال نے شیطانی اور گمراہ جنوں کی محفلیں چھوڑ دی تھی۔ وہ راتوں کو توبہ کرتا، سجدے میں گرتا اور اپنے گناہوں پر آنسو بہاتا۔ اسے امید تھی کہ ایک دن وہ اپنے رب کے اتنے قریب ہو جائے گا کہ شاید اسے اس پاکیزہ آواز کی حقیقت بتانے کی ہمت ہو جائے گی۔ لیکن روشنی کے قریب آتے ہی اندھیرے حرکت میں آنے لگے۔ محل میں موجود پرانا جادو جو جاگ اٹھا تھا اب بے چین ہونے لگا۔ وہ پاکیزہ کلام جس نے اسے بیدار کیا تھا اس کی طاقت کو محدود کر رہا تھا، اور زریال کی تبدیلی اس کے لیے خطرہ بننے لگی۔ ایک رات جب ہینا تلاوت کر رہی تھی، محل کی فضا بوجھل ہونے لگی۔ ہوا رک سی گئی، در و دیوار سے سرگوشیاں آنے لگی، اور اچانک ہینا کو محسوس ہوا جیسے کوئی اس کے بہت قریب آ گیا ہو۔ پہلی بار زریال فوراً سامنے آیا، اپنے وجود کو ظاہر کرتے ہوئے ہینا کے سامنے ایک محافظ کی طرح کھڑا ہو گیا۔ ہینا خوفزدہ تھی، اس کی آنکھوں میں سوال تھے۔ آپ کون ہیں؟ زریال نے نظریں جھکا کر نرم لہجے میں جواب دیا، ایک خطا کار جو آپ کی تلاوت سے زندہ ہوا۔ آپ کی دعا نے میری تقدیر بدل دی، اور اب میں آپ کی حفاظت کے لیے حاضر ہوں۔ ہینا کی آنکھوں میں آنسو تھے، خوف کے نہیں بلکہ اللہ کی قدرت پر یقین کے۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ جسے چاہے راہ دکھاتا ہے، اور آج اس کے سامنے ایک ایسی روح کھڑی تھی جو روشنی کی طرف لوٹ آئی تھی۔ لیکن جنگ ابھی بھی باقی تھی، پرانے جادو کو ختم کرنا تھا، زریال کو اپنے گناہوں سے پوری طرح پاک ہونا تھا، اور ہینا کو اس آزمائش سے گزر کر وہ مقام پانا تھا جو اس کی پاکیزگی کا حق تھا۔ پرانے محل کی ہوائیں کچھ عجیب سی ہو گئی تھی۔ وہ جادو جو کبھی خاموش تھا اب غضب سے بھرا ہوا تھا۔ جب زریال نے اپنے آپ کو بدلا اور جب ہینا کی تلاوت سے روشنی نے اندھیروں کو دور کرنا شروع کیا، تب اس جادو نے قسم کھائی کہ وہ انہیں چین سے نہیں جینے دے گا۔ ایک رات جب ہینا اپنے کمرے میں تلاوت کر رہی تھی، اچانک محل لرزنے لگا، در و دیوار سے چیخوں جیسی آوازیں آنے لگی۔ ہینا کی آواز بھی ڈگمگانے لگی، لیکن وہ رکی نہیں۔ اس نے اپنا دل مضبوط کیا اور پوری روحانیت کے ساتھ قرآن کی تلاوت جاری رکھی۔ زریال سامنے آیا، اپنی اصل شکل میں ایک نوری جن کی طرح چمکتا ہوا۔ اس کے ہاتھوں میں نور کی تلوار تھی۔ وہ جادو سے لڑنے نکلا، اور اس کی طاقت ہینا کی تلاوت سے بڑھ رہی تھی۔ محل کے بیچوں بیچ ایک بڑی جنگ ہوئی، اندھیرے اور روشنی کی جنگ۔ زریال لڑتا رہا اور ہینا تلاوت کرتی رہی۔ بالآخر جب فجر کی اذان کی صدا گونجی، اندھیروں کی جڑیں کٹنے لگی، پرانا جادو ایک چیخ کے ساتھ بکھر گیا، اور محل میں صدیوں بعد سکون کی سانس لی گئی۔ صبح کی پہلی کرنوں میں ہینا اپنے رب کے حضور سجدے میں گری۔ زریال خاموشی سے کھڑا رہا، ایک غلام کی طرح، ایک عابد کی طرح۔ جب ہینا نے دعا کے بعد سر اٹھایا تو اس نے پہلی بار زریال کی آنکھوں میں دیکھا، وہ آنکھیں جو غرور سے نہیں عاجزی سے بھری ہوئی تھی۔ زریال نے نرم لہجے میں کہا، میں نے چاہا تھا کہ آپ کے قریب آؤں، مگر اللہ کی رضا کے بغیر نہیں۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، مگر پاکیزگی اور عزت کے ساتھ۔ ہینا کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے خاموشی سے قرآن کو اپنے سینے سے لگایا اور کہا، جو محبت اللہ کی رضا میں ہو وہ کبھی فنا نہیں ہوتی۔ اسی لمحے محل کے در و دیوار میں نور کی لہریں دوڑ گئی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے جنت کے دروازے لمحہ بھر کو کھل گئے ہوں۔ چند دن بعد ایک عجیب واقعہ ہوا۔ محل میں ایک خوبصورت سا کمرہ کھل گیا جس میں نہایت پاکیزہ خوشبو تھی، اور ایک تحریر دیوار پر ابھری، جو اللہ کے کلام سے جڑے ان کے لیے دنیا و آخرت میں آسانی ہے۔ ہینا اور زریال نے ایک دوسرے سے وعدہ کیا کہ ان کی محبت کا مرکز ہمیشہ اللہ کی رضا ہوگی۔ زریال نے انسانوں کی دنیا میں قدم رکھنے کی اجازت مانگی، اور اللہ کی رحمت سے اسے وہ اجازت مل گئی۔ اب وہ ایک جن تھا، مگر انسانوں میں بسنے کے لائق، ایسا تحفہ جو صرف توبہ اور پاکیزگی سے حاصل ہوتا ہے۔ چچی کا دل بھی بدل گیا۔ ہینا کو عزت اور محبت ملنے لگی۔ محل میں مدرسہ قائم کیا گیا
جہاں ہینا قرآن کی تعلیم دینے لگی اور زریال ہمیشہ اس کے ساتھ ایک خاموش محافظ بن کر رہا۔ سالوں بعد لوگ محل خاموشہ کو محل نور کہنے لگے۔ ہینا کی تلاوت کی گونج سے بچے قرآن سیکھتے، بزرگ سکون پاتے اور زریال وہ ہینا کے قریب رہ کر اللہ کا شکر ادا کرتا رہتا کہ ایک پاکیزہ آواز نے اسے ایک نئی زندگی دے دی۔ ہینا اور زریال کا عشق کبھی الفاظ میں نہیں ڈلا، کیونکہ وہ عشق تھا جو صرف روح سے جڑا تھا، اور روحیں کبھی فنا نہیں ہوتی۔ یہ عشق تھا سوتے دل جو قیامت تک امر ہو گیا۔